السلام علیکم دوستو، میں ہوں حکیم شہزاد حیدر قادری کرمانی بہاولپور لال سوانرہ سے۔ آج میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نیا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں آپ کی خدمت میں، جو ہے پرانے سے پرانے بخار کے لیے اور کھانسی کے لیے۔ پرانی کھانسی ہو یا بخار ہو، اس کے لیے نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں دوستو۔ جتنا بھی پرانا ہو بخار یا کھانسی، کسی دوائی سے آرام نہ آ رہا ہو، یہ سمپل سی 3 چیزیں ہیں، یہ آپ نے لینی ہے۔ لے کے اس دوائی کو بنائے، مرکب بنا کر گھر میں رکھیں، آدھا چمچ صبح آدھا شام پانی کے ساتھ کھائیں۔ انشاءاللہ تعالی ضرور پر ضرور آپ کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے۔ ہر عمر کا آدمی استعمال کر سکتا ہے، چھوٹے بچے، بڑے، جوان، سب استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں پرہیز آپ نے کرنا ہے، کھٹی چیزیں نہیں کھانی، کھٹی لسی نہیں پینی، مالٹے، کنو وغیرہ اس طرح کی چیزیں، اس کا پرہیز کریں گے انشاءاللہ تعالی 15 دن کے اندر آپ کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ دوستو، آپ نے یہ ملٹھی لینی ہے، ملٹھی تقریباً آپ لے لیں اسے 100 گرام اسے موٹا موٹا کوٹ لیں، پھر اسے گرائنڈر کر لیں، بعد میں اسے چھان لینا، چھاننی کے ساتھ جتنا صفوف نکلے اس کے ہم وزن، جتنا وہ صفوف ہو ہم وزن آپ نے لینی ہے ہلدی اور سونف لے لینے ہم وزن کا صفوف بنا کے رکھ لیں، آدھا چمچ صبح آدھا شام، 15 دن کھانا ہے۔ پرہیز میں نے آپ کو بتا دیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، ایک نئی ویڈیو ملیں گے ایک نئے نسخے کے ساتھ۔ اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن کو کلک کریں، آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آنے والی آپ کو آسانی سے مل سکے۔ ایک نئی ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔